السلام علیکم. یہ ہمارے پاکستان میں چھوٹا سا میوزیم ہے، ماشاء اللہ سے زبردست ہے. تھوڑی سی ویڈیو اصل میں آیا تھا، سوچا ذرا تھوڑی سی کوریج کر. آپ کو بہت ساری ہسٹری ملیں گی، پورے ملک میں جتنی بھی ہسٹری ہے جو یہ اپنا ڈائناسور سے جڑی ہوئی ہے، جو انٹیکس جو اولڈ ہسٹری ہے اس میں سارا کچھ یہاں پہ جگہ یہ اسلام آباد میں ہے. اس میں ضرور آ پائیں کبھی، اس کو ضرور انجوائے کریں، آپ کو مزہ آ جائے گا. یہ سب دیکھنے میں سپر جگہ ہے، ایک دم بہت بڑا میوزیم ہے. کچھ چیزیں دکھاؤں گا آپ کو، چلتا ہوں. بلو ویل کا تو آپ نے بہت سارا سنا ہوا ہے، اس کا بھی تھوڑا سا دیکھیں. یہ آپ کو میں بلو ویل ابھی دکھاتا ہوں.
اس کی ماشاء اللہ سے یہ قریب کوئی بہت کم ہوگا تو 30 فٹ کی مجھے یہ لگتی ہے، تقریباً 30 فٹ میں ہوگی ہے. Gracias.